सब्सक्राइब कर लिया होगा ना आपने। चलें जी, अब हम करते हैं अपना नॉवल स्टार्ट। नॉवल का नाम है गुरबतें कितनी, जिसे लिखा है नूर बानो महजूब ने। चलें जी, स्टार्ट करते हैं। शादी का घर था, मेहमान भरे हुए थे। अपने करीबी अजीज़ और शादीशुदा बहनें जो दूसरे शहरों में ब्याही थीं, हफ्ता भर पहले से आ गई थीं। शेख अकरम इलाही का हवेली नुमा बड़ा सा मकान चिड़ियाघर का नक्शा पेश कर रहा था। हर साइज, हर उम्र के बच्चे, लड़के लड़कियों के शोर और कहकों से कान पड़ी आवाज़ें नहीं सुनाई दे रही थीं। बुजुर्ग ख़वातीन को पान चबाने और छालियाँ फाँकने के अलावा जैसे कोई और काम ही ना था। ऊपर के कमरे में लड़कियाँ ढोलक और झांझरें लिए मुबारकबादियाँ गा रही थीं। कोई छोटी लड़की अचानक खड़ी होकर नाचने लगती तो एकदम हंसी का फवारा उड़ने लगता। अरे मोमल, तुमने कैसा सूट बनवाया है मेहंदी वाले दिन के लिए? मारिया ने अपनी कज़न से पूछा। हल्के सब्ज रंग का है, अम्मी ने काम के लिए भेज दिया है। मालूम नहीं कैसा होगा, एक दिन दरमियान में है, हो जाएगी तैयारी। फिर मिंजली आपा, बड़ी आपा, छोटी आपा और ताया जान की तीनों बहुओं ने ज़ोरों शोर से तैयारियां शुरू कर दी। तारक भाई की बीवी अस्मा का तो जानो अभी दुल्हनापा ही था। सिर्फ 2 साल शादी को हुए थे। 1 साल की बच्ची थी। अरमानों भरे दिन, मुरादों की रातें, इनकी तैयारियां सबसे जुदा थीं। एक दिन पहले खाला जान ने मिनहारन को घर बुलवाकर हाथ भर भर कर सबको मुख्तलिफ रंग और डिज़ाइन की कामदार चूड़ियाँ पहनवाईं और जोड़े अलग बंधवाए। मिनहारन मुँह मांगा इनाम लेकर चली गई। ताया जान ने पहले ही सबको मना कर दिया था कि मेहंदी की तकरीब में ना गानों का मुकाबला होगा, ना कोई हिल्लड़बाजी होगी, क्योंकि शारक की ससुराल वाले बड़े मजहबी और सादा लोग हैं। वो इन फुरुआत को कतई पसंद नहीं करते। नई रिश्तेदारी से कोई शिकायत का मौका न देना। सब लोग चुप हो गए। लड़के लड़कियों ने खासा प्रोग्राम बनाया था लड़की वालों को शिकस्त देने का, मगर सबके दिल बुझ कर रह गए। वहाँ जाकर पता चला कि वाकई बड़े लिए दिए रहने वाले थे वो लोग। फिर तो इन्हें भी मुअद्दब रहना पड़ा। बिहारी कबाब, पराठे और फिरनी का एहतमाम था। गरम गरम पराठे उतर रहे थे। खाना बहुत अच्छा था। कोई बदमज़गी हुई ना, देर लगी और इन्हें जल्द ही फारग कर दिया गया। एक दिन आराम का फिर मिल गया। तारक की दुल्हन अस्मा बड़ी प्यारी और मासूम थी। दोनों बहुत खुश थे। बारात का दिन आ गया। शारक को दूल्हा बनाया गया। ससुराल से इसकी किलापन का और हार आ गया। सबने इत्मीनान की सांस ली, क्योंकि शारक ने मना कर दिया था कि मैं सहरा नहीं बांधूंगा। अच्छा भला जिंदा इंसान चलता फिरता मज़ार लगता है। शारक कुल्ला देख कर खुश हो गया। बारात लालाजार पहुंची तो इसका पुरतपाक खैर मुकद्दम किया गया। फूलों की पत्तियां और हार डालकर फिर मूवी बनी। फिर बड़ी हुमा हमी थी। परिस्तान का गुमा हो रहा था। हर तरफ कहकों का तरन्नुम गूंज रहा था। निकाह हुआ और हर तरफ त्योहारों की लूट मार शुरू हो गई। इसके बाद आइसक्रीम के पेपर ग्लास ट्रे में रख कर बेरा सब सर्व करने लगा और लोग बढ़ चढ़ कर गिलासों पर हाथ साफ करने लगे। जब खाना राइज था, इस वक्त भी लोग प्लेटों में मुर्गी की टांगें भर भर कर इस तरह खा रहे थे कि जैसे वो अपनी ज़िंदगी का पहला या आखिरी खाना खा रहे हैं। और अब आइसक्रीम के गिलासों का भी ये आलम था कि बच्चे जेबों में ठूंस रहे थे, दोनों हाथों में पकड़े मुंह मार रहे थे। या इलाही, इनके वालिदैन भी इन्हें नहीं रोक रहे। ये कैसा तरीका था। इस तकरीब में चचा जान की फैमिली ने भी शिरकत की थी। चचा जान अब इस दुनिया में नहीं थे और जायदाद की तकसीम पर कुछ तनाज़ा हो गया था और इनके दरमियान पहले जैसा खुलूस और रिश्तों का एहतराम नहीं रहा था। वैसे भी चची जान नहायत कीनातूस और जेलस किस्म की तेज़ मिजाज खतून थी। इन्होंने कभी अपना हिसाब दूसरों पर नहीं छोड़ा था और किसी न किसी मौके पर ताया जान और इनकी औलादों को शर्मिंदा करने से नहीं चूकती थी। गोया ये इनके फ़राइज़ में था कि इन्हें नीचा दिखाना ज़रूरी था और हमेशा वो लोग इस खोज में रहती थी। ये बात तो ताया जान और इनकी औलादें भी जानती थी, मगर मजबूरी ये थी कि शादी या गमी के मौक़ों पर अपनों की शिरकत लाजमी थी। ताया जान के
4 بیٹوں میں یہ آخری بیٹا شادی کے لیے رہ گیا تھا، مگر تائی جان کے انتقال کی وجہ سے اب تک اس کی شادی ٹکی رہی۔ اب تو ان کی برسی بھی ہو گئی تھی اور بہن بھاؤجوں نے شور مچا رکھا تھا کہ شارق کی شادی ہونی چاہیے۔ لڑکیاں دیکھی جانے لگیں اور آخر ایک اچھے خاندان کی پڑھی لکھی خوبصورت لڑکی نادیہ سب کو پسند آ گئی۔ رشتہ طے ہو گیا اور شادی کی تاریخ رکھ دی گئی۔ آج اسٹیج پر بیٹھے دلہن دولہا سب کی توجہ کا مرکز بنے ہوئے تھے، اور کتنا خوبصورت جوڑا تھا، اللہ نظر بد سے بچائے۔ مووی بن رہی تھی۔ اس نے آج اپنی شادی والا غم خواب کا آتشین غرارہ سوٹ پہن رہا ہوا تھا۔ پارلر سے دلہن کا میک اپ کرا کے آئی تھی، بڑی پیاری لگ رہی تھی۔ طارق بھی اسے دیکھ دیکھ کر خوش ہو رہا تھا، اس کے ہونٹوں پہ مسکراہٹیں جھوم رہی تھی۔ اتنے میں طارق کے دوست کمال نے آ کر اس کے کانوں میں جانے کیسی سرگوشی کی کہ وہ اٹھ کر باہر چلا گیا۔ اس کے چہرے کی خوشی ایک دم کافور ہو گئی تھی۔ تائی جان کی بہوئیں، بیٹیاں اور ان کی سسرال والیاں سب قریب قریب میزوں کے سامنے کرسیوں پر بیٹھی ہنسی مذاق کر رہی تھیں، کہکے لگا رہی تھیں، ایک دوسرے کے کپڑوں اور میک اپ پر تبصرے کر رہی تھیں۔ اسما کی بہن بھاوج اور ماں بھی وہیں بیٹھی ہوئی تھیں، باتیں کر رہی تھیں۔ اتنے میں چچی جان کی بڑی بیٹی ہما کسی سجی بنی لڑکی کی کمر میں ہاتھ ڈالے آئی اور وہاں سب سے اس کا تعارف کروانے لگی۔ یہ ماہین ہے، طارق کی دوسری بیوی۔ یہ ماہین ہے، طارق کی دوسری بیوی۔ میرج ہال میں اس کی پیشکش گونجنے لگی اور وہ مسکرا کر آگے بڑھ گئی۔ اسما گھبرا کر کھڑی ہو گئی۔ اس کے چہرے سے لگتا تھا جیسے کسی نے خون کی بوندیں نچوڑ لی ہوں۔ آنکھوں میں وحشت بھر گئی۔ یہی حال اس کی ماں، بہن اور بھاوج کا تھا۔ طارق کی بھاوجیں بہنیں حیرانی سے ایک دوسرے کا منہ دیکھنے لگیں۔ انہیں محسوس ہوا جیسے کہیں قریب ہی کوئی دھماکہ ہوا ہو، جس ان کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا، سوائے اس کے کہ آس پاس کہیں زلزلہ آیا تھا۔ اسما کے گھر کی دیواریں ہل گئی تھیں۔ دل کی بستی میں بڑا شور ہے، بڑی تو پھوڑ مچی ہے، اسے کیسے بچایا جائے؟ وہ سب کھڑی ہو گئیں اور اسے اپنے حصار میں لے لیا۔ کوئی پانی لا رہا ہے، کوئی اس کے ہاتھ سہلا رہا تھا۔ اس نے 2 گھونٹ پانی پیا اور بڑی نند کے شانے پر سر رکھ کر بلک پڑی۔ اچھا ہے، رو لو، دل ہلکا ہو جائے گا۔ عرشی نے اسے لپیٹ لیا تھا۔ اس لمحے کی سنگینی نے اسے تڑپا دیا تھا۔ تم نے دیکھا بیٹی، اسما کی امی روحان سی ہو گئی، تمہاری چچی کی بڑی بیٹی ہما نے کیا کہہ کر اس اجنبی لڑکی کا تعارف کروایا تھا؟ یہ کیسا مذاق تھا؟ طارق کہاں ہے؟ اسے بلاؤ، میں اس سے پوچھوں تو صحیح کہ میرا کیا قصور تھا جو اس نے بھری محفل میں ہمیں بلا کر یوں ذلیل کیا۔ وہ اپنے آنسو پونچھنے لگی۔ خالہ جان، آپ پریشان نہ ہوں، ہمارے علم میں ایسی کوئی بات نہیں تھی۔ آپ کیا ہم خود اس سے پوچھیں گے؟ چھوڑیں گے تھوڑی۔ وہ ساری بہنیں بھاوجیں خود بھی شرمندہ تھیں۔ طارق کو ہر جگہ ڈھونڈا گیا مگر وہ نہیں ملا۔ ان لوگوں کو رہ رہ کر چچی کی ہما پر غصہ آ رہا تھا۔ یقیناً ان لوگوں نے کوئی سازش کی تھی۔ اسما کی امی نے کہا، ہماری سراسر توہین ہوئی ہے، اب میں یہاں نہیں ٹھہروں گی۔ اٹھو اسما، نرما اور دلہن پہلے گھر جا کر چیزیں سمیٹیں، پھر واپس چلیں گے۔ اسما بھی ہمارے ساتھ چلے گی۔ انہوں نے دلہن کی رخصتی کا انتظار نہیں کیا تھا اور ٹیکسی پر گھر آ گئے۔ طارق نسبتاً ایک تاریک گوشے میں بیٹھا کمال سے کہہ رہا تھا، یار کمال، تم نے مجھے پہلے کیوں نہ بتایا کہ وہ کمبخت یہاں آ رہی ہے؟ اب میں کس کس کے سامنے صفائی پیش کروں گا، جبکہ جیتا جاگتا ثبوت چل کر خود ہی سامنے آ گیا تھا، اور اسے لانے ہمیں ذلیل کرنے والی ہماری چچی جان اور ان کی بیٹیاں تھیں۔ ہماری عزت کا تو انہیں ذرا بھی پاس نہ تھا، کم سے کم شادی تو ہو جانے دیتی۔ طارق سخت گھبرایا ہوا تھا۔ یار، ہمیں تو معلوم یہاں آ کر ہوا کہ وہ آئی ہوئی ہے، تب میں تمہاری طرف دوڑ آیا ہوں۔ معلوم نہیں کیسے دلہن رخصت ہو کر گھر آئی، بڑے تایا کو بھی خبر ہو گئی، ان کے ثبوت نے یہ کارنامہ سر انجام دیا ہے۔ اسے نہیں معلوم تھا، اسے بھی معلوم ہو گیا۔ اسما کی والدہ، بھائی بہن اور بھاوج سخت برافروختہ تھے۔ رخصتی ہوتے اور گھر آتے ہوئے 1 بج گیا تھا۔ لطف یہ تھا کہ ماہین ہما کو اپنے ساتھ لے آئیں اور اسے یہاں پہنچا کر چلی گئیں۔ طارق سب کے بعد گھر آیا اور اسما کو لے کر اوپر ٹیرس میں چلا گیا۔ اسے کرسی پر بٹھا کر خود بھی سامنے بیٹھ گیا۔ اسما کی پیشانی پر بل پڑے ہوئے تھے، اس کا موڈ
خراب ہو گیا تھا۔ اس کے بگڑے ہوئے تیور وہ سمجھ رہا تھا۔ آپ مجھے یہاں کیوں لائے ہیں؟ وہ تیز لہجے میں بولی۔ خاموشی سے میری بات سن اسما۔ اس کی آواز بھی اونچی ہو گئی۔ واہ، الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے۔ آپ مجھے غصہ دکھا رہے ہیں۔ اس کے لہجے میں سخت بیزاری تھی۔ نہ میں نے چوری کی ہے، نہ تم کو کوتوال ہو، اور نہ میں غصہ دکھا رہا ہوں۔ دیکھو اسما، میں تمہارا شوہر ہوں، اور اللہ پاک نے مجھے اختیار دیا ہے کہ میں ایک سے زیادہ بیویاں رکھ سکتا ہوں، مگر میں نے اس کی بخشی ہوئی رعایت سے قطعی فائدہ نہیں اٹھایا۔ یہ محض ایک حادثہ تھا جو اچانک ماہین میری زندگی میں داخل ہو گئی۔ اس کی تفصیل میں تمہیں شارق کی شادی کے بعد بتانا چاہتا تھا، لیکن اس کی نوبت ہی نہ آئی۔ وہ موقع آنے سے پہلے ہی راج دشت اسبام ہو گیا۔ ہمارے بھی ہیں مہربان، کیسے میں تم سے کہنا چاہتا ہوں کہ جذبات میں آ کر کوئی قدم غلط نہ اٹھا لینا۔ میری رسوائی تمہاری رسوائی، اور میری عزت تمہاری عزت۔ میں اب کچھ نہیں کر سکتی۔ یہ میری ماں اور میرے گھر والوں کی بھی عزت کا سوال ہے۔ اتنے بڑے ہال میں سینکڑوں لوگوں کی موجودگی میں جب آپ کی کزن نے اس کا تعارف آپ کی دوسری بیوی کی حیثیت سے کرایا تو مجھ پر آسمان ٹوٹ پڑا۔ ہر شخص کی سوالیہ نظریں مجھ پر اور میری ماں بہنوں پر اٹھ رہی تھیں۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں۔ آپ نے میرا بھرم ریزہ ریزہ کر ڈالا۔ لوگوں کی چبھتی نظروں میں پناہیں ڈھونڈ رہی تھی۔ آخر میری ماں مجھے اپنے ساتھ لگائے باہر آ گئی۔ میری بھاوج اور بہنوں نے ایک زبان کہہ دیا، امی اب یہ وہاں نہیں رہے گی، ہمارے ساتھ جائے گی۔ میں جب اپنی خوابگاہ میں داخل ہوئی تو ماہین بڑے آرام سے لیٹی ہوئی تھی۔ ماں آپی سے ہنس ہنس کر باتیں کر رہی تھی۔ میرا دل خون ہو گیا۔ میں الٹے قدموں واپس آ گئی۔ کیا آپ اب بھی یہی کہیں گے کہ زہر کا یہ پیالہ شہد کے گھونٹ کی طرح خاموشی سے پی جاؤں اور کچھ نہ بولوں؟ غلط قدم کس نے اٹھایا، میں نے یا آپ نے؟ وہ ایک جھٹکے سے کھڑی ہو گئی۔ میرا دل اتنا بڑا نہیں کہ میں سوکن کو برداشت کر سکوں۔ فی الحال میں منظر سے ہٹ رہی ہوں۔ اب ان تمام باتوں کا جواب آپ میری ماں اور بڑے بھیا کو دیجیے گا۔ فیصلہ آپ کو کرنا ہے۔ وہ مڑ کر جانے لگی تو طارق نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ اسما پلیز سمجھنے کی کوشش کرو، میں اسے یہاں سے بھیج دوں گا، اب وہ دوبارہ یہاں نہیں آئے گی۔ اپنا گھر برباد نہ کرو، میں تمہارے اور بیبی کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ اس کے لہجے میں بڑی بے بسی تھی۔ وہ ایک ہارا ہوا انسان لگ رہا تھا۔ اسما کے دل کو کچھ ہونے لگا تھا۔ وہ جلدی سے ہاتھ چھڑا کر نیچے اتر آئی اور آنسوؤں نے یلغار کر دی۔ دل کہہ رہا تھا کہ مت جا، اسے چھوڑ کر، وہ ٹوٹ جائے گا۔ دماغ کہہ رہا تھا نہیں، اسے بھی تو اپنی منمانی کرنے کی کچھ سزا ملے۔ اب عورت اتنی بھی کمزور نہیں۔ آخری سیڑھی پر رک کر اس نے اپنے آنسو پوچھے۔ برقع اوڑھا گیٹ پر اس کی ماں، بہنیں، بھاوج ٹیکسی میں بیٹھی اس کا انتظار کر رہی تھی۔ چند قدم چلی تھی کہ سسر مل گئے۔ ان کی گود میں بچی تھی۔ انہوں نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا اور بولے، دلہن، میں تمہیں جانے سے نہیں روکوں گا، تمہیں احتجاج کا حق ہے، مگر شارق کا ولیمہ تو ہو جانے دیتی۔ شارق کا گھر ہے، ہر شخص تمہیں پوچھے گا۔ وہ صبح ہی یہاں سے چلی جائے گی۔ طارق اسے اسٹاپ تک چھوڑ آیا ہے۔ اپنا گھر بچانا یا توڑنا اب تمہارے ہاتھوں میں ہے۔ یہ واقعہ کوئی نیا اور انوکھا نہیں ہے۔ بھئی مرد عموماً ایسی حماقتیں کرتے رہتے ہیں۔ بس اتنا یاد رکھنا کہ اس گھر کی بہو تم ہو، ماں ہی نہیں۔ انہوں نے بچی کو اس کی گود میں دیا اور اوپر چلے گئے اور اسما خاموشی سے جا کر ٹیکسی میں بیٹھ گئی۔ وہ ہزاروں مربع گز پر پھیلا ہوا ایک مل ایریا تھا جہاں بہت سے چھوٹے بڑے کارخانے اور فیکٹریاں تھیں۔ لڑکوں، افسروں اور مزدوروں کی کثیر تعداد مختلف کارخانوں اور فیکٹریوں میں کام کرتی تھی۔ ملوں سے ملحق اور ان کے اندر سرونٹ کوارٹرز تھے جن میں ملوں کے چوکیدار، مالی اور کچھ مزدور کی فیملیاں رہتی تھیں۔ مل کے کچھ مزدور کی جھونپڑیاں اور چھوٹا سا ایک کچا بازار بھی تھا جہاں لکڑی کے کیبن اور جھابڑی والے تھے۔ انہی جھونپڑیوں میں ایک کاغذ چننے والی بشیرہ اپنے مقدوں شوہر اور ایک جوان بیٹی کے ساتھ رہتی تھی۔ بشیرہ تو کاغذ چننے چلی جاتی اور بیٹی جھونپڑی کی صفائی کرتی، کھانا پکاتی اور بیمار باپ کی دیکھ بھال کرتی۔ وہ ایک قبول صورت گندمی رنگ کی چلبلی سی لڑکی تھی
اس کا دل تنہائی سے گھبراتا تو باہر نکل جاتی۔ طارق کاٹن مل میں سپروائزر تھا۔ ایک دن اس کی مٹ بھیڑ لڑکی سے ہو گئی۔ کچی عمر، اس پر ذرا نک سک سے درست ڈھنگ کے کپڑے پہنے لاپرواہی سے ادھر ادھر دیکھتی چلی جا رہی تھی۔ طارق کے ساتھ اس کا دوست کمال بھی تھا، وہ بھی اس مل میں کام کرتا تھا اور بشیرہ کو جانتا تھا۔ اوئے کہاں منہ اٹھائے چلی جا رہی ہے، جا اپنے گھر۔ وہ لڑکی رک گئی اور کمال کو دیکھ کر ہنسنے لگی۔ وہ بھی کمال کو جانتی تھی، مگر طارق کو اس نے پہلے نہیں دیکھا تھا۔ وہ خوبصورت سا لمبے قد کا نوجوان سیاہ پینٹ اور سفید شرٹ میں اسے بہت اچھا لگا، بلکہ پورے کا پورا اس کے اندر اترتا چلا گیا۔ وہ ایک ٹک اسے دیکھے گئی۔ کیا دیکھ رہی ہے؟ یہ میرا دوست ہے، اسی مل میں افسر لگا ہوا ہے، کہیں نظر نہ لگا دینا۔ اب دونوں اس کے قریب پہنچ گئے۔ یہ لڑکی کون ہے کمال؟ یہ بشیرہ کی لڑکی ہے، ماں اس کی کاغذ چننے جاتی ہے، باہر بیمار ہے، بشیرہ کی کمائی پر اس کا گھر چلتا ہے۔ وہ اب تک اسے دیکھتے جا رہی تھی، مگر یہ مقامی تو نہیں معلوم ہوتی۔ طارق نے پوچھا۔ ہاں، اس کی ماں جہلم سے آئی تھی اپنے شوہر کے ساتھ یہاں روزی کے سلسلے میں، لڑکی کو اپنی ماں کے پاس چھوڑ جاتی ہے یہاں آ کر۔ اس کا شوہر منشیات فروش کے چکر میں پڑ گیا تھا، کچھ دن تو پیسے لا کر بشیرہ کو دیتا رہا، پھر ہیروئن بیچتے بیچتے خود بھی ہیروئن پینے لگا۔ بیچاری بشیرہ کیا کرتی، کاغذ چننے والی عورتوں کے ساتھ لگ گئی اور بیٹی کو بلوا لیا تھا اور گھر اور باپ کی دیکھ بھال کر سکے۔ ہیروئن نے اسے کہیں کا نہیں رکھا تھا، سوکھ کر کانٹا ہو گیا ہے، تب سے یہاں سے کبھی تنہائی سے گھبرا کر باہر نکل آتی ہے۔ کیا نام ہے تمہارا؟ طارق پہلی بار اس کی طرف مخاطب ہوا۔ وہ کھل اٹھی۔ میرا نام جی ماہین ہے۔ وہ مسکرائی۔ اوہو، نام تو پڑھے لکھے خاندانی لوگوں جیسا ہے۔ جی، میں بھی پڑھی لکھی خاندانی لڑکی ہوں، اس نے کچھ اٹھلا کر کہا۔ اچھا، طارق کو اب اس سے بات کرنے میں مزہ آنے لگا۔ کتنا پڑھا ہے تم نے، اور تمہارے خاندان کے لوگ کیا کرتے ہیں؟ میں نے اسکول میں 6 کلاس تک پڑھا ہے، پھر نانا کی آٹے دال کی دکان ہے، میرا ماموں بجلی کا کام کرتا ہے، میرا چچا گاؤں میں ہل چلاتا ہے، فصل اگاتا ہے، میرا دوسرا چچا دودھ بیچتا ہے، میری مامی قالین کے کارخانے میں کام کرتی ہے، اور بس بس۔ طارق نے مسکرا کر ہاتھ کے اشارے سے اسے روک دیا۔ تم واقعی پڑھی لکھی خاندانی لڑکی ہو، پورا شجرہ معلوم ہو گیا تمہارا۔ کمال نے کہکا لگایا اور دونوں آگے بڑھ گئے۔ بڑی بیوقوف لڑکی ہے، 6 کلاس پڑھ کر سمجھتی ہے کہ اس نے PhD کر لی ہے، ابھی اسے شہر کی ہوا نہیں لگی ہے، کمال نے کہا اور پیچھے مڑ کر دیکھا۔ وہ ابھی تک وہیں کھڑی تھی۔ کمال نے اسے جانے کا اشارہ کیا اور وہ ناک کی سمت میں دوڑتی چلی گئی۔ طارق مسکراتا رہا۔ میں تو بشیرہ سے کہا تھا کہ اسے واپس جہلم بھیج دے، کمال نے کہا۔ خدا نہ کرے، جو یہاں کسی جال میں پھنس گئی تو روتی پھرے گی، مگر وہ کیا کرے، پھر اس کے بیمار شوہر کو کون دیکھے گا؟ اگر وہ گھر بیٹھ جاتی ہے تو چولہا ٹھنڈا ہو جاتا ہے۔ کمال باتیں کرتا ہوا مل کے گیٹ پر پہنچ گیا۔ اب اکثر طارق جب بھی کھانے کے بعد ٹہلنے نکلتا، ماہین اس کے انتظار میں کھڑی ہوئی ملتی۔ کمال رک جاتا۔ یار، معلوم ہوتا ہے وہ خاندانی پڑھی لکھی لڑکی تمہارا انتظار کرتی ہے، میں جا رہا ہوں، تم بات کر لو، مگر ذرا دامن بچا کر۔ کمال مسکراتا ہوا چلا گیا۔ ابھی طارق سوچ رہا تھا کہ جانے نہ جائے کہ اس کے پہلو سے آواز ہے۔ کیا سوچ رہے ہو بابو؟ اور وہ اچھل پڑا۔ اس نے مسکرا کر کہا۔ کیا ڈر گئے؟ نہیں، مگر تم یہاں کیوں کھڑی تھی؟ اور آپ کیوں کھڑے تھے یہاں؟ الٹا اس نے سوال کیا۔ میں تو روز ہی دوپہر کا کھانا کھانے کے بعد ٹہلتا ہوا ادھر سے ادھر گزرتا ہوں، اس سے پہلے میں نے تمہیں نہیں دیکھا۔ ہاں بابو، میں بھی آپ کو اس سے پہلے یہاں نہیں دیکھا تھا، اس لیے راستے میں آ کر کھڑی ہو جاتی ہوں۔ میرا دل آپ سے ڈھیر ساری باتیں کرنے کو چاہتا ہے۔ کیسی باتیں؟ بس اپنی اور آپ کی باتیں۔ وہ ہنسنے لگی۔ اچھا تو کرو، کیا کہنا چاہتی ہو؟ مجھے واپس بھی جانا ہے۔ میں آپ کو کیسی لگتی ہوں طارق بابو؟ اس نے شرمائی نظروں سے اس کو دیکھا۔ بس ٹھیک ٹھاک لگتی ہوں، وہ مسکرایا۔ یعنی اچھی نہیں لگتی؟ اس کا منہ لٹک گیا۔ بھئی، ٹھیک ٹھاک کا مطلب اچھا ہی تو ہوا۔ وہ ہنس پڑا۔ پھر آپ مجھ سے شادی کر لیں، اس نے بغیر جھجک کے کہہ دیا، اور طارق سناٹے میں آ گیا۔ پاگل ہو گئی کیا؟ شادیاں کہیں اس طرح ہوتی ہیں، چلتے پھرتے، اور پھر میری تو منگنی ہو گئی ہے۔ اگر میں نے انکار کر دیا تو میرے گھر والے اور سسرال والے میرے ہاتھ پاؤں توڑ کر کونے میں ڈال دیں گے، اور میں قطعی اپاہج ہونا نہیں چاہتا۔ ویسے بھی ہمارے تمہارے خاندان کے رہن سہن
रस्म और रिवाज में बहुत फ़र्क है। हमारे ख़ानदान में तुम्हारी जगह निकालना मुश्किल है। आप मुझे अपनी ज़िंदगी में जगह दे दें। ख़ानदान में मैं जगह खुद बना लूँगी। नहीं, मेरा ख़ानदान तुम्हें कबूल नहीं करेगा। ये कहकर वो आगे बढ़ गया। अब जब भी वो टहलने निकलता, इसे अपना मुंतज़िर पाता। लाख वो इसे कुतरा कर निकलना चाहता, मगर वो निकल ना पाता। तारक महज इसका दिल रखने के लिए कुछ देर इससे बातें कर लेता। दरअसल वो बेहद नरम बामुरवत इंसान था, किसी का दिल तोड़ना नहीं चाहता था। क्या हर्ज था अगर वो इससे मिलकर बातें कर लेता। तारक बाबू, माँ मुझे झेलम नानी के पास भेजना चाहती है, मगर मैं नहीं जाऊँगी। क्यों? ये तो बहुत अच्छी बात है। यहाँ क्या रखा है? टूटी फूटी झोंपड़ी, ना ढंग का खाना, ना ढंग का कपड़ा। माँ, तुम्हारे नाना नानी, मामू मामी और बच्चे हैं। अच्छा खाना, अच्छा पहनना। तुम ही तो कहती हो कि मामू मामी तुम्हारा बहुत ख्याल रखते हैं। बच्चों के साथ तुम खेलती हो। माँ, तुम्हें यहाँ उजाड़ वीरान जगह ले आई। अब क्या बात हो गई? मेरा मामू मेरे नाना की उम्र के आदमी से मेरी शादी करना चाहता है। माही ने मुँह बसोर कर कहा। कैसा है वो आदमी? पैसे वाला है? हाँ, पैसा तो बहुत है, मकान भी बहुत बड़ा है। वो अपने सफ़ेद बालों और मूँछों पर काला रंग लगाता है, तब वो बिल्कुल नौजवानों की तरह अकड़ अकड़ कर चलता है। काला रंग? तारक हंस पड़ा। बेवकूफ़, वो किताब लगाता है जिसे अंग्रेज़ी में पोली कलर कहते हैं। तुमने अंग्रेज़ी पढ़ी है? सिर्फ ABCD तक पढ़ी है। वो खिलखिला कर हंस पड़ी। अच्छा, जब वो बालों में रंग लगाता है तो जवान लगता है? हाँ, थोड़ा थोड़ा। तो क्या हुआ थोड़ा थोड़ा? तो वो जवान है ना, तुम्हें बहुत आराम से रखेगा, तुम्हारे लिए अच्छे अच्छे कपड़े और जेवर बनाएगा। नौकर चाकर आगे पीछे होंगे, तुम चौधराइन कहलाओगी। सब लोग तुम्हारी इज्जत करेंगे। तुम्हारी बरादरी की किसी लड़की के पास इतने जेवर कपड़े नहीं होंगे। वो बच्चों की तरह इसे बहला रहा था। मुझे नहीं चाहिए अच्छे कपड़े और जेवर। वो एकदम हत्थे से उखड़ गई। अगर माँ ने मुझे ज़बरदस्ती झेलम भेजा तो मैं दरियाए झेलम में छलांग लगा दूँ। वो सिसकियाँ लेने लगी तो वो घबरा गया। देखो महीन, अपने आंसू पूंछ लो, रोना बंद करो, वरना मैं फिर इधर आना छोड़ दूंगा। इसने दोनों हथेलियों से आंसू पूंछ ले। अच्छा, तो फिर मुझे अपने घर ले चलो। अरे क्यों मुझे जूते लगवाओगे? मेरे घर वाले बड़े टेढ़े लोग हैं। वो खड़ा हो गया। अब तुम जाओ। अरे कमाल, माहीन ने तो मेरा पीछा ले लिया है। कहती है मुझे अपने घर ले चलो। इसकी माँ को समझाओ कि वो इसे जेल भेज दे। अगर किसी ने देख लिया या फिर मेरी ससुराल खबर पहुंच गई तो बहुत बुरा होगा। तुमने ही तो इसे अपने पीछे लगाया है, अब क्यों दामन छुड़वा रहे हो? क्या हर्ज है एक मंगनी दूसरी से ने कहा। कमाल ने हंसते हुए से छेड़ा। अरे नहीं, ये तो देखो वो किस तबके की लड़की। लोग मेरा मजाक उड़ाएंगे और घर वाले मुझे उल्टा लटका देंगे। नहीं तारक, लड़की का कोई तबका नहीं होता। सारी लड़कियां मासूम, भोली भाली और टूट कर मोहब्बत करने वाली होती हैं। लगता है महीन तुमसे मोहब्बत करने लगी। इसने तो माँ से भी कह दिया है कि वो शादी तारक बाबू से ही कर दो। हाय, क्या? वो घबरा कर इसकी तरफ देखने लगा। हाँ तारक, एक दिन इसकी माँ मुझे मिली थी, कह रही थी कि महीन किसी तारक बाबू से शादी करने को कहती है। बेटा ज़रा पता लगाना, मैं तो सारा दिन रोज़ी की तलाश में भटकती रहती हूँ। वो जाने कहाँ कहाँ की खबर लाती है। इसने मुझे परेशान कर दिया है। तारक को तफ्तीश ने घेर लिया और फिर इसने दफ्तर से छुट्टी ले ली और कई दिन तक मिल नहीं आया। मगर वो सोचने लगा कि कहीं महीन इसे ढूंढती हुई मिल के अंदर ना चली जाए। कमाल से भी इसने पूछा होगा, कई माह हो गए थे इससे मिलते हुए। इसने अपने दिल को टटोला तो इसे भी वहाँ तशनगी महसूस हुई। फिर एक दिन कमाल का फ़ोन मिलाया। यार तुम चले गए और वो बला मेरे सर डाल गई। इसने रो रो कर मेरी जान खा ली है कि मुझे तारक बाबू का पता दे दे, मैं खुद इन्हें ढूंढ लूँगी। इसकी माँ बहुत परेशान है इसकी वजह से। अरे खुदा के लिए कमाल, कहीं मेरा पता ना दे देना, वरना समझ लो मेरी खैरियत नहीं। परसों मैं आ रहा हूँ। इसने फ़ोन रख दिया और सर पकड़ कर बैठ गया। फिर तीसरे दिन ऑफिस पहुँचा। दोनों खाने के बाद बाहर निकले तो वो सर झाड़ मुँह फाड़ अजीब हुलिये में दरख्त के नीचे बैठी हुई थी। तारक को अफसोस हुआ। वो इसे देखकर खड़ी हो गई। बाबू कहाँ चले गए थे? मुझे कुछ अच्छा नहीं लग रहा था, बस मेरा जी खराब हो गया था। अच्छा अच्छा, जाकर अपना होलिया दुरुस्त कर, नहा धोकर आ, तब बात करना। फिर आओगे ना बाबू? हाँ हाँ आऊँगा। और वो हंसता हुआ चला गया।
माहीन भी खुशी से भरी हुई अपनी झोंपड़ी में चली गई। माँ इसे हैरानी से मुस्कुराते हुए देखने लगी। माँ, बाबू? वो कुछ ना समझी। अरे वही तारक बाबू। ओह अच्छा, वो भी मुतमईन सी हो गई। इसके बाद तो जैसे वो आसमानों पर उड़ने लगी, हरदम संवरी, साफ सुथरे कपड़े, कंघी चोटी, आंखों में काजल, कबूल सूरत तो थी, अब और अच्छी लगने लगी थी। फिर एक दिन पता चला कि बशीरा का शौहर फोत हो गया। अब वो बिल्कुल तन्हा रह गई। तारक कमाल के साथ इनके घर ताज़ियत के लिए गया तो इसकी माँ इसके कदमों में बैठकर रोने लगी। तारक ने जल्दी से पाँव समेट लिए। कमाल ने इसे पकड़कर टूटे फूटे तख्त पर बिठाया। मुझे बहुत अफसोस है अम्मा कि तुम्हारा शौहर फौत हो गया। तारक और कमाल दोनों ने कहा, अरे पुत्र, इसे तो मर ही जाना था। सबसे बड़ा गम और इस धी का है जो कहती है मैं झेलम नहीं जाऊंगी। अब हमारा यहाँ कौन है बाबू? इसे समझाया। फिर वो दो बोल निकाह के पढ़ा कर ले जा कहीं कोने खुदरे में डाल देना, पड़ी रहेगी, खिदमत करेगी, दो रोटी खा लेगी, मेरी फिक्र दूर हो जाएगी कि मेरी धी को एक छत मिल गई, मैं सुख से मर सकूंगी। इसने तारक के आगे हाथ जोड़ दी। वो घबरा कर कमाल की तरफ देखने लगा। कमाल चुप रहा तो तारक ने कहा, अम्मा, ये बड़ा मुश्किल काम है। मेरी मंगनी हो चुकी है, मैं इसके साथ निकाह कैसे कर लूँ और कहाँ लेकर जाऊँ इसे? रखूँगा कहाँ? मेरा साला मुझे शूट कर देगा। लोग क्या कहेंगे कि जाने कहाँ से किस लड़के को उठा लाया है। पुलिस केस बन जाएगा। पुत्र, हम भी कोई कमीन लोग नहीं हैं, बस गुर्बत में मार दिया। बाप भाई दुकानदारी करते हैं। मेरी शादी चचा के बेटे से हो गई, मगर वो मत कमाऊ निकला। चचा गांव का हारी था। इसने बेटे से कहा हमारे साथ मिलकर काम कर, मगर वो सदा का हराम था। जिद करके कराची आ गए। मैं यहाँ बड़ी नौकरी करूँगा। अपनी बच्ची को माँ के पास छोड़कर चली गई। वो यहाँ हेरोइन के चक्कर में पड़ गया। हीरोइन बेचते बेचते हीरोइन टैची बन गया। मैं क्या करती? पढ़ी लिखी नहीं थी, ना कोई हुनर जानती थी। एक माई ने तरस खाते हुए मुझे अपने साथ कागज़ चुनने पर लगा लिया। इतना हुआ कि दाल रोटी का सहारा हो गया। तब मैंने इसे जन्म जली को बुलवा लिया कि बीमार बाप और घर को ये संभाल लेगी। पर क्या जानती थी कि कमबख्त झोंपड़ी में रहकर महलों का ख्वाब देखने लगेगी। मैं बेवा गरीब औरत कहाँ जाऊँ इस जवान जिंदा लाश को लेकर? वो फिर धुआं रोने लगी। अच्छा अच्छा माँ, रो मत, कमाल ने कहा, हम कुछ सोचते हैं। वो दोनों वहाँ से निकल गए। किसी का बोझ उठा लेना वैसे ही स्वाब है, फिर किसी की तीन बच्ची के सर पर हाथ रखना, इसे तहफ़्फ़ुज़ देना तो ऐन इबादत है। अच्छी भली जन्नत को क्यों ठुकरा रहा है? कमाल ने तारक को समझाया। तो मुझे समझा रहा है, खुद क्यों नहीं इस यतीम सी के सर पर हाथ रख देता? तारक भड़क उठा। यार, मेरी तो पहले ही दो बीवियाँ मौजूद हैं, अब अगर तीसरी कर ली तो दोनों मुझे जिंदा काट देंगी जाकर कब्र में। कमाल हंस पड़ा। अरे वाह, तुम दो छुपे रुस्तम निकले। दो बीवियाँ, ये कैसे हुआ? तारक को बड़ी हैरत हुई। यार, होना क्या था, कमाल ने मुख्तसर बताया। चचा का इसरार था कि कमाल मेरा दामाद बने और मामू जान खम ठोंक कर आ गए। ये कैसे हो सकता है कि कमाल मेरी बहन का बेटा है? पहला हक तो हमारा है, वो मेरा दामाद बनेगा। कमाल मुस्कुरा कर चुप हो गया। फिर क्या हुआ, जल्दी बताओ। तारक ने इसे ठहका दिया। फिर कुछ हमायती चचा के निकल आए और कुछ मामू जान के। लाठी डंडों से लैस, बहुत मुमकिन था कि डंडों लाठियों के अलावा गोलियां भी चल जाती कि मैं मैदान में कूद पड़ा और सफ़ेद रुमाल हिला दिए। सब अपनी अपनी जगह खामोश हो गए। मैंने कहा, बुजुर्गों, मैं किसी को मायूस नहीं करूँगा। आप लोग काजी को बुला लें, हम अभी दोनों से निकाह पढ़वा लेते हैं, दोनों के दामाद बन जाते हैं, फिर तो कोई झगड़ा नहीं रहेगा ना। सब लोग हक्का बक्का एक दूसरे के मुंह देखने लगे। सबकी सिट्टी गुम थी। माहौल में एकदम सन्नाटा छा गया था। मगर अजीब बात है कि अंदर से कहकों और हंसी की बातों की जो हकार गूंज रही थी। मुझे अंदर बुला लिया गया। मैं हैरत से अपनी जगह जम कर रह गया जब मैंने चची और मुमानी जान को एक दूसरे से गले मिलते, हंसते मुस्कुराते, मुबारकबाद देते हुए देखा। चल बेटा, सारा झगड़ा ही खत्म हो गया। अम्मी ने मुझे अपने साथ लगाते हुए कहा, मैं तुझे इतना अक्लमंद नहीं समझती थी। तूने चचा मामू दोनों का मान रख ले। अल्लाह तुझे हमेशा खुश रखे। और मैं कुर्सी पर ढैसा गया। कामी, ये तूने क्या किया? मेरे दिल ने सिसकी भरी। हाय, मेरे दिमाग ने मुझे ये कौन सा रास्ता दिखा दिया। मुझे तसव्वुर में शनीला और फरजाना के हाथों में बेलन और कपड़े टूटने वाला डंडा नजर आने लगा। मैंने
گھبرا کر اپنی دونوں آنکھیں زور سے بند کر لیں۔ دونوں کے بے تحاشا کہکے گونجنے لگے تھے۔ کمال نے کہا، مگر یار کبھی اس کی نوبت نہیں آئی۔ دونوں بڑے سلوک سے رہتی ہیں اور بہت خوش ہیں۔ طارق کا منہ حیرت سے کھل گیا۔ کیا ان کی لڑائی نہیں ہوتی؟ حیرت، خیر تھوڑی بہت ہوتی جاتی ہے، محض بچوں کی وجہ سے، پھر خود ہی ٹھیک ہو جاتی ہیں، مگر دونوں ایک دوسرے کو سو کر نہیں سمجھتی۔ انہوں نے اپنے والدین کی بات کو نیچا نہیں ہونے دیا، ان کی عزت رکھ لی اور وہ جو کچھ چاہتے ہیں وہی کیا۔ ان کی ضد پوری ہو گئی۔ طارق بہت حیران تھا اس کی ڈرامائی واقعے سے۔ شاید اظہار کا یہ بھی ایک انداز تھا کہ دونوں کا پلہ بھاری رہا۔ ہاں طارق، کم سے کم مجھے یہ فائدہ ہوا کہ گھر میں جنگ نہیں ہوتی، اس لیے میں دونوں کو خوش رکھنے کی کوشش کرتا ہوں۔ مگر میرا مسئلہ دوسرا ہے کمال۔ ہماری منگنی کو 3 سال ہوئے، ہم ایک دوسرے کا خواب ہیں، اب شادی ہونے والی ہے۔ اگر اسما کو ذرا بھی شبہ ہو جائے تو جان دے دیں گے، پھر میں بھی زندہ نہیں رہوں گا۔ ارے 20ویں صدی کے لیلا مجنوں! کمال نے اسے ایک تھپ لگائی۔ ارے تم مہین کو مل کے کوارٹر میں رکھنا اور اسما تمہارے گھر پہلی بیوی کی حیثیت سے رہے گی، پھر جھگڑا کیا؟ ہاں، کسی مناسب موقع پر اسما کو اعتماد میں لے کر بتا دینا کہ تم نے یہ حماقت کر لی ہے، بس تھوڑا ناراض ہوگی، پھر میں نہ لینا۔ بیوی کو منانا کیا مشکل ہے؟ کمال نے ہنس کر کہا۔ پھر 4 دوستوں کی موجودگی میں نہایت سادگی سے دونوں کا نکاح ہو گیا۔ ان کا سرکاری چھوٹا سا کوارٹر دونوں کا حجلہ عروسی بنا۔ دوسرے ہی دن بشیرہ اپنی جھونپڑی ماں ٹوٹے پھوٹے سامان کے بیچ کر جہلم چلی گئی۔ 1 ہفتے کی چھٹی لے کر طارق نے اسی کوارٹر میں ماہ غسل کیا۔ گھر میں کہہ دیا کہ دفتر کے کام سے لاہور جا رہا ہوں۔ شادی کے بعد تو مہین نکھر گئی، پہلے سے زیادہ خوبصورت ہو گئی، طارق کو اچھی لگنے لگی۔ کوارٹر میں کچھ ضروری سامان پہلے سے لا کر رکھ دیا تھا، پلنگ، بستر، الماری، کچھ برتن، 4-5 سوٹ بوتیک سے خرید لایا تھا، کچھ آرتی فیشل جیولری، چپل، کچھ میک اپ کی چیزیں، سینٹ وغیرہ۔ مہین ہر دم 16 سنگھار کیے رکھتی، اسے تو جیسے بادشاہت مل گئی تھی۔ وہ اس کے لیے کھانا پکاتی، گھر کی صفائی ستھرائی کرتی، شوہر کے لاڈ اٹھاتی اور طارق مہین کے ناز اٹھاتا۔ پھر ہفتہ بھر ختم ہوتے ہی وہ گھر چلا گیا۔ اب طارق دوپہر میں کنٹین کی بجائے مہین کے ہاتھ کا تیار کیا ہوا کھانا کھاتا، چائے پیتا، گھنٹہ 2 گھنٹہ آرام کرتا اور دفتر چلا جاتا۔ پھر آفس سے گھر صرف دوپہر کے چند گھنٹے مہین کے ساتھ گزرتے تھے۔ اسے پھر بھی کوئی شکایت نہیں تھی۔ 6 ماہ بعد طارق کی شادی ہو گئی۔ اب اس کے لیے وقت نکالنا مشکل ہو گیا۔ کچھ دن تو اس کی اپنی شادی کے ہنگاموں میں گزر گئے، پھر عزیزوں دوستوں میں دعوتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ مہین گھبرائی پھری، مل کے چوکیدار کی بیوی اس کی دوست بن گئی۔ کبھی وہ آ جاتی، کبھی مہین چلی جاتی۔ رات کو البتہ وہ اپنے کمرے اور کوارٹر میں تالا لگا لیتی تھی۔ طارق نے اسے یہی ہدایت دی تھی، مگر راتیں مہین کی ویران ہو گئی تھیں۔ پھر وہ آفس آنے لگا اور اس کا پہلا جیسا روٹین بن گیا۔ مہین نے ضد شروع کر دی کہ مجھے اپنے گھر لے چلو، میں تمہاری ماں کے سامنے ہاتھ پاؤں جوڑوں گی، انہیں منا لوں گی، وہ مجھے اپنے پاس رکھ لیں، سارے گھر کا کام کروں گی، تمہاری بیوی کی خدمت کروں گی، مگر میں تنہا نہیں رہوں گی، مجھے ڈر لگتا ہے۔ اس دن وہ بہت روئی۔ طارق سخت پریشان تھا۔ اس نے کمال کو پکڑا۔ دیکھا، میں نہ کہتا تھا کہ 2 کشتیوں میں پاؤں رکھ دیا ہے، سوائے ڈوبنے کے اور کوئی صورت نظر نہیں آتی۔ اسے آ کر سمجھاؤ کہ وہ گھر جانے کی ضد نہ کرے، میں کسی قیمت پر ایسا نہیں کر سکتا۔ کمال آیا، اس نے مہین کو سمجھانے کی کوشش کی تو اس نے رونا شروع کر دی اور کمال چپ چاپ چلا گیا۔ پھر خدا کو اسما کی ایک پیاری سی بیٹی تھی، اس نے مہین کو بتایا تو بہت خوش ہوئی، بولی میں جا کر اسے دیکھ آؤں، وہ تمہاری بیٹی ہے تو میری بھی تو ہوئی، میرا جی چاہتا ہے میں اسے گود میں لے کر خوب پیار کروں، مجھے لے چلو، کہہ دینا دوست کی بیوی ہے۔ پاگل بن کر باتیں نہ کرو، وہ چیخ پڑا، تم وہاں نہیں جاؤ گی، ایک بار کہہ دیا، مجھے تنگ نہ کرو، تم ڈرتے ہو مجھے سب کے سامنے اپنی بیوی کہنے سے، بزدل ہو نا؟ میں ڈرتا ہوں نا، میں بزدل ہوں، مگر تم میری زندگی میں چور دروازے سے داخل ہوئے ہو، اسما کے حق پہ تم نے ڈاکہ ڈالا ہے، کیونکہ میری منگنی ہو چکی تھی، میں نے تمہیں پہلے ہی بتا دیا تھا، مگر تمہاری ضد اور تمہارے رونے دھونے پر مجبوراً مجھے یہ قدم اٹھانا پڑا۔ اب میں شرمسار ہوں، میرے پاس دوسری شادی کا کوئی جواز نہیں۔ اسے اپنی غلطی کا شدید احساس ہو رہا تھا۔ تو پھر مجھے گولی مار دو، میرا گلا گھونٹ دو، مجھے نجات مل جائے گی۔ وہ رونے لگی اور اپنا سر دیوار سے ٹکرا دیا، اس کی پیشانی سے خون کی دھار بہہ نکلی۔ طارق بدحواس ہو گیا، اس نے دوپٹہ کھینچ کر پیشانی پر دبایا، بڑی مشکل سے خون بند ہوا، پھر
डेटॉल लगा कर पट्टी कर दी। क्या मुझे मरवाओगे? क्या चाहती हो? ये हरकत क्या थी तुम्हारी? बोलो। वो गुस्से से चीख पड़ा। मैं नहीं जानती, मुझे अकेले डर लगता है। मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती। तुम्हें रहना पड़ेगा। मैं तुम्हें घर नहीं ले जा सकता। तुम जेहलम चली जाओ अपनी माँ के पास। तुम्हें खर्च भेजता रहूँगा, फिर मैं तुम्हें बुलवा लूँगा। नहीं, मैं नहीं जाऊँगी। फिर तुम बिल्कुल भूल जाओगे। अगर ज़बरदस्ती करोगे तो मैं दरिया जेहलम में डूब मरूंगी। वो फिर रोने लगी। ये ब्लैक मेलिंग बंद करो, बहुत देखे हैं मरने वाले। वो गुस्से में ज़ोर से दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गया। इस दिन वो बहुत परेशान था, यही सोचकर कि कहीं ये राज खुल न जाए, फिर क्या होगा। मगर वो राज ही क्या जो राज रहे, इसे तो एक ना एक दिन खुलना होता है। तारक का कज़न भी वहाँ मिल में काम करता था। इसने एक दिन तारक को मिल की अक्का में क्वार्टर से निकलते देख लिया। वो ज़रा खोजी किस्म का लड़का था। तारक के जाते ही दरवाज़ा खटकाने लगा। वहीं ने दरवाज़ा खोल दिया। तारक भाई हैं? नहीं, वो अभी ऑफिस के लिए निकले हैं। मैं इनका चचा जाद भाई शहजाद हूँ। पानी पिलाएंगी आप? वो मुस्कुराया। हाँ हाँ बैठो। महीन ने कुर्सी की तरफ इशारा किया और खुद कूलर से पानी निकालने लगी। शहजाद ने एक ही नज़र में पूरा जायज़ा ले लिया। एक कमरा, एक छोटा सा लाउंज, किचन, बाथरूम, ये छोटा सा साफ सुथरा घर और इसमें एक खूबसूरत लड़की। शहजाद का माथा ठनका। आप हमारी भाभी हैं ना? गिलास वापस रखते हुए इसने पूछा। हाँ हाँ, मैं तारक की बीवी हूँ। ये क्वार्टर इनका है। अरे वाह, हमें तो खबर भी ना हुई। कब की तारक भाई ने आपसे शादी? 1 साल हुआ या फिर कुछ ज़्यादा हुए हों? वो हंस पड़ी। वो फिर आप घर क्यों नहीं आई? वो मुझे लेकर नहीं जाते। मैं तो कितनी बार कहा है। वो कुछ उदास हो। तारक भाई अगर अपने घर आपको लेकर नहीं जाते तो किसी दिन आप हमारे घर चलिए। हमारी आपी बाजी और अम्मी आपसे मिलकर बहुत खुश होंगी। अच्छा, वो खुश हो गई। फिर मैं किसी दिन तारक से पूछ कर चलूँगी तुम्हारे साथ। तुम आओगे ना? मैं तो आ जाऊँगा, मगर आप तारक भाई को बिल्कुल कुछ मत बताना। इतवार की छुट्टी में तो तारक भाई अपने घर होते हैं। मैं इतवार को आकर आपको अपने घर ले जाऊँगा और शाम को पहुँचा दूँगा। इसने मुस्कुरा कर कहा। हाँ, ये ठीक रहेगा। वो खुश हुई। अच्छा, मैं जा रहा हूँ। कुंडी लगा लें। मेरा जिक्र तारक भाई से ना कीजिएगा। इस तरह ये राज अपनी कदरों कीमत खोता गया। वादे के मुताबिक इतवार को वो आकर महीन को अपने साथ ले गया। तारक ने महीन को बुर्का खरीद कर दिया था कि अगर कभी बाहर जाना हुआ तो बुर्का ओढ़ कर जाना। चुनाचा इसने बुर्का ओढ़ कर ही घर से कदम निकाला। तारक की चच्ची और सारी कज़नें ने इसका पुरजोश खैर मुकदम किया। चच्ची ने इसे गले से लगा लिया। महीन पहली बार ससुराल के लोगों से मिल रही थी। इसे बहुत अच्छा लग रहा था। बड़ी आपी और चच्ची ने इसे खुलूस जता जता कर सारे वाक़यात पूछ ली और इस बेवकूफ़ लड़की ने अपनी पहली मुलाकात से लेकर शादी तक की सारी बातें इन्हें सुना डाली। खूब कहके लग रहे थे। बार बार इसे अपने से लगा कर प्यार कर रही थी। हाय, कितनी मासूम भोली बच्ची है। तारक ने इसे कैद करके रखा हुआ। इन लोगों ने इसी दिन से साजिश का जाल बुनना शुरू कर दिया था तारक के खिलाफ। जिस दिन शहजाद ने माँ को आकर इसकी दूसरी बीवी के मतलब बताया था, अब इन्होंने पूरा प्लान तैयार कर लिया था और इसी के मतलब अमल कर रही थी। मोहब्बत जताई, इसे अपने ढबका पा कर सारी बातें पूछ डाली। इसने तो कभी ऐसा माहौल, ऐसे मोहब्बत करने वाले लोग नहीं देखे थे। इनका ये हुस्न सलूक देखकर हवाओं में उड़ने लगी। इनसे बढ़कर इसका कोई अपना नहीं था और वो इन्हें अपना नचाते दहिंदा समझने लगी। मगर इसे खबर नहीं थी कि तारक के वालिद और चचा के तल्लुकात कशीदा थे। एक मकान के बेचने पर सारा झगड़ा खड़ा हो गया था। बकौल चच्ची के बड़े भाई ने छोटी बेवा भावच को इसमें से हिस्सा नहीं दिया था, जबकि बड़े भाई के मुताबिक छोटी भावच का सरासर ये बहतान था। मालूम नहीं हकीकत क्या थी, मगर दिलों में मैल आ चुका था। बड़े भाई और इनकी औलादें तो सब कुछ भूल भाल चुकी थी और इनकी औलाद ने इसको अपनी अना का मसला बना लिया था और इनकी ज़रा ज़रा सी गलती कमज़ोरियों की तशहीर करके इन्हें शर्मिंदा और जलील करने की कोशिश करती थी। आना जाना तो अब भी था,
مگر بات نہیں تھی، اور اب تو ایک بہت بڑی کمزوری چچی کے ہاتھ لگ گئی تھی، ثبوت کے ساتھ۔ جبکہ طارق کے چھوٹے بھائی شارق کی شادی کی تاریخ رکھی جا چکی تھی اور شام کے اہتمام ہو رہے تھے، چچی جان اور چھوٹی آپی کو یہ موقع نہایت مناسب لگا تھا۔ انہوں نے مہین کو رخصت کرتے وقت ایک خوبصورت کلادار سوٹ ماں اس کے میچنگ جیولری، چوڑی، چپل کے دیا اور کہا شادی کے دن شہزاد تمہیں لے کر یہاں آئے گا، یہ سوٹ تم اس دن پہننا، ہما تمہیں تیار کر دے گی اور تم ہمارے ساتھ شادی ہال میں چلو گی، وہاں تمہاری سوکن یعنی طارق کی پہلی بیوی بھی ہوگی اور ہم تمہارا تعارف طارق کی دوسری بیوی کی حیثیت سے وہاں سب سے کروائیں گے اور طارق کے والد کو بتائیں گے کہ یہ بھی آپ کی بہو ہے۔ اس طرح خاندان بھر کو معلوم ہو جائے گا تمہارا بھی اس گھر پر وہی حق ہے جو اسما کا ہے، پھر کوئی تمہیں وہاں سے نہیں نکال سکے گا۔ ہائے چاچی، آپ اتنی اچھی ہیں نا۔ مہین نے ان کے ہاتھ چوم لیے تھے۔ اگر میں یہاں آ گئی تو تمام عمر آپ کو دعائیں دوں گی۔ پھر شہزاد اسے گھر چھوڑ آیا۔ طارق کے فرشتوں کو بھی خبر نہ ہو سکی کہ اندر ہی اندر کیسی بارودی سرنگیں اس کے گھر تک بچھائی جا رہی ہیں، کیونکہ وہ شادی کے انتظامات میں لگا ہوا تھا۔ جبکہ وہ 2 دن قبل مہین سے جا کر کہہ آیا تھا، بھائی کی شادی کی وجہ سے میں کچھ دن نہیں آؤں گا، ولیمے کے بعد آؤں گا، گھبرانا نہیں، گھر میں تالا لگا کر رکھنا۔ اور وہ چپ چاپ سر جھکائے سنتی رہی۔ اس نے قطعی نہیں بتایا تھا کہ وہ کس سے مل کر آئی ہے۔ اس شادی کا دن آیا تو شہزاد اسے دوپہر میں لے گیا۔ سب بہنوں نے اس کے ہاتھ پاؤں میں مہندی لگائی، پھر شام کو اسے وہی کامدار گرین سوٹ پہنایا، ہاتھ بھر بھر کر چوڑیاں پہنائی، اس کا میک اپ کیا، بال بنائے، اس کا جوڑا باندھا اور بیلے کا ہار جوڑے میں لپیٹ دیا اور گلاب سجا دیے۔ اس کا روپ دمک اٹھا۔ ایسا بناؤ سنگھار تو طارق سے شادی کے وقت بھی نہ ہوا تھا۔ اس کا کون کرتا، ایمرجنسی میں تو نکاح ہوا تھا۔ بڑی آپی نے اسے آئینے کے سامنے کھڑا کر دیا تو وہ اپنا روپ دیکھ کر شرما گئی اور اس کا دل بے اختیار طارق کے ساتھ سامنے جانے کے لیے ہمکنے لگا۔ دیکھنا مہین، تمہارے سامنے آج طارق کی بیوی اسما کا روپ بھی مانت پڑ جائے گا۔ مگر طارق کا تصور آتے ہی وہ ڈر گئی۔ آپی، کہیں مجھے وہاں دیکھ کر طارق ناراض نہ ہو جائے کہ تم یہاں کیسے آ گئی میری اجازت کے بغیر۔ وہ کچھ خوفزدہ سی نظر آنے لگی۔ ارے چھوڑو طارق کو، میں تو اسے وہ سناؤں گی کہ زندگی بھر یاد رکھے گا۔ خواہ اس نے تمہیں قیدی بنا کر رکھا تھا، اس نے تم سے نکاح کیا تھا، کوئی تمہیں بھگا کر تو نہیں لایا تھا، پھر اس نے کیوں چھپایا؟ چلو یہ کام ہم نے کر دکھایا۔ ہما نے اسے گلے سے لگایا، تب اسے تسلی ہوگی۔ پھر سارے کے سارے جا کر ٹیکسی میں بیٹھ گئے۔ بارات 1 گھنٹہ لیٹ آئی تھی۔ آتے ہی ہلچل مچ گئی، پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئی، ہار ڈالے گئے اور فلش لائٹ کے جھماکے ہونے لگے۔ پھر نکاح ہوا اور دلہا کو سٹیج پر لا کر بٹھا دیا گیا۔ مووی بنی اور بوتلیں کھلنے لگی۔ اسی سنا میں ہما آپی مہین کو سامنے لے آئیں۔ کمال نے طارق کو علیحدہ جا کر صورتحال سے آگاہ کر دیا تھا کہ تمہاری چچی نے شہزاد کو بھیج کر مہین کو بلوایا تھا اور اسے سجا بنا کر ساتھ لے کر آئی ہیں۔ سب سے اس کا تعارف تمہاری دوسری بیوی کی حیثیت سے کرایا جائے گا۔ پورے خاندان کو معلوم ہو جائے گا تمہاری دوسری بیوی کون ہے۔ طارق نے بڑی بے بسی سے کمال کو دیکھا۔ تمہیں کس نے بتایا؟ سب کچھ، اس نے سرگوشی سے کہا۔ مجھے شہزاد پر کچھ شک ہو گیا تھا، میں نے اسے پکڑا تو اس نے سب کچھ اگل گیا۔ اب تم سامنے مت آنا، گھر چلے جاؤ۔ اسے یہ سن کر طیش آ گیا۔ وہ اندر جا کر آڑ میں کھڑا ہو گیا۔ بڑی آپی مہین کو لیے ہر میز پر جا کر تعارف کے فرائض اثر انجام دے رہی تھی۔ وہ حیران رہ گیا۔ مہین پہچانی نہیں جا رہی تھی۔ اس کا یہ روپ، سنگھار، بھاری جوڑا، جیولری، ہار، پھول، معلوم ہوتا ہے یہ ساری تیاریاں چچی جان نے محض مجھے رسوا کرنے کے لیے کی تھیں، ورنہ انہیں میری پہلی یا دوسری بیوی سے کیا دلچسپی ہو سکتی ہے۔ خیر، میں مہین کو اچھی طرح سمجھاؤں گا۔ اس کم ظرف لڑکی نے اپنے آپ کو کیا سمجھ لیا تھا، آسمان سے اتری کوئی چیز، اور وہ اسی طرح آڑ میں ہوتا ہوا باہر نکل گیا، پھر کہیں نظر نہ آیا۔ سارے ارمان، تمام خوشیاں، دیور کی شادی کے لیے کی ہوئی تیاریاں جھاگ بن کر بیٹھ گئیں۔
دل میں ایک ساتھ کتنے تیر سنسناتے ہوئے اتر گئے جب چچی اور بڑی آپی نے میز پر آ کر سلام کہا۔ ماہین نے بھی سلام کیا۔ وعلیکم السلام۔ سب نے نگاہ اٹھا کر اسے دیکھا۔ تم نے انہیں پہچانا؟ یہ ماہین ہے، طارق کی دوسری بیوی ہما۔ اسماء اور ان کی بہن بھابھت سے مخاطب تھی۔ پھر وہ اسماء کی ماں کی طرف دیکھ کر بولی، بھیا آنٹی یہ میرے پاس آئی تھیں کہ میں انہیں آپ لوگوں سے ملواؤں۔ طارق تو لاتے ہی نہیں تھے انہیں، اس لیے میں ملانے لے آئی۔ سب کو جیسے سام سونگ گیا۔ اسماء کی تو اسے دیکھ کر آنکھیں پتھرا سے گئی۔ اس کی ماں، بہن اور بھاوج کے چہرے دھواں دھواں ہو رہے تھے۔ پھر چچی ہنستی ہوئی آئیں اور ماہین کو دوسری طرف لے گئی۔ تب اسماء کی امی اور بہن نے طارق کی آپا عرشی سے کہا، عرشی یہ میری بچی کے ساتھ کیسا مذاق ہے؟ طارق نے ہمارے ساتھ کیوں یہ کھیل کھیل گیا؟ پھر بڑی محفل میں ہمارے منہ پر تماچے مارے گئے، ہمیں ذلیل کیا گیا۔ پہلے کیوں نہ بتایا کہ اس نے ایک اور کر رکھی ہے؟ تم اور ہم یہ تماشا دیکھنے نہ آتے۔ بلاؤ کہاں ہے طارق؟ خالہ جان خدا گواہ ہے کہ ہمیں کچھ نہیں معلوم تھا، نہ ہم نے آج تک اس کی شکل دیکھی تھی۔ تو وہ آ تو جائے، میں خود اس سے پوچھوں گی کہ اس نے ایسا کیوں کیا۔ طارق کہیں نہیں ملا تھا، ہر جگہ ڈھونڈا جا رہا تھا۔ ہم کیسے مان لیں تمہارے بھائی نے اتنا بڑا کارنامہ سر انجام دے دیا ہے اور تم لوگ بے خبر ہیں؟ اسماء کی بھاوج اور بہن ہتے سے اکھڑ گئی۔ اسماء نے رونا شروع کر دیا۔ عرشی اپنی جگہ چور بن گئی۔ اس کے پاس اپنی صفائی کے لیے کوئی لفظ نہ تھا۔ ماہین کے جیتے جاگتے وجود کے ساتھ ہر دلیل بے معنی ہو گئی تھی۔ اسے چچی پر سخت غصہ آ رہا تھا، اپنے بھائی پر ان سے زیادہ۔ کمبخت مجھ سے ہی چپکے سے بتا دیتا، یہ نوبت تو نہ آتی، مگر اب تو تیر کمان سے نکل چکا تھا۔ وہ ان کی کڑوی کسیلی باتیں سنتی ہی رہی اور خاموش رہی۔ چاچی نے سب سے پہلے مہمانوں کے ساتھ ماہین کو گھر پہنچایا اور اس کے بعد دلہن کے ساتھ وہ لوگ آنا شروع ہو گئے۔ ماں نے کہا، اسماء اپنی تیاری کر لے، تجھے ساتھ لے کر جاؤں گی۔ اب یا تو تیری سوکن یہاں رہے گی یا تو رہے گی، میں ان کے بیچ تجھے چھوڑ کر نہیں جاؤں گی۔ اسماء بھی تیار ہو گئی۔ اس کے بعد طارق آیا اور اسماء کو اوپر ٹیرس میں لے کر چلا گیا۔ اسماء مجھے سب کچھ پتہ چل گیا، میں شرمندہ ہوں۔ چچی اور ہما آپی نے میری دوسری بیوی کی حیثیت سے اس کا تعارف کروا کر سب کو ذلیل کرنے کی کوشش کی ہے۔ تمہیں تمہارے گھر والوں کو ٹارچر کیا ہے، ان کی توہین کی۔ مجھے بے حد افسوس ہے کہ چچی نے ہم سے انتقام لیا ہے۔ یہ بھی نہیں سوچا کہ انہوں نے ہماری عزت ان کی عزت دی۔ ہم سب ایک ہی باغ بلکہ ایک ہی درخت کے پھول ہیں۔ ہمارے اور ان کے بچوں کی رگوں میں ایک ہی خون دوڑ رہا تھا۔ پھر یہ تفریق کیوں؟ نفرت کیسی؟ کیا وہ آپ کی دوسری بیوی نہیں تھی؟ اس سے آپ نے نکاح نہیں کیا تھا؟ اسماء نے تڑک کر پوچھا۔ ضرور تھی اسماء، مگر وہ محض ایک حادثہ تھا، میری غلطی تھی، سراسر حماقت تھی۔ میں تمہیں بتانے والا تھا مگر دشمن اپنا وار چل گیا۔ میں کچھ نہیں جانتی، میرے گھر والوں کی بڑی بے عزتی ہوئی، میرے اعتماد کو آپ نے کرچی کرچی کر دیا۔ آخر میرا قصور کیا تھا؟ طارق جو آپ نے مجھے تو لخت کر دیا، کیا وہ مجھ سے زیادہ خوبصورت، مجھ سے زیادہ تعلیم یافتہ اور خاندانی تھی؟ کیا کمی تھی مجھ میں؟ اسماء رو پڑی۔ طارق نے اسے اپنی باہوں میں لے لیا اور بولا، یہ باخدا اسماء، اس میں کوئی بات نہ تھی۔ تم ہر طرح سے اس سے اعلیٰ وفادار ہو، تم میری رفیق ہو، شریک حیات ہو۔ سمجھنے کی کوشش کرو، ولیمہ ہو جانے دو، میں اسے ہمیشہ کے لیے یہاں سے بھیج دوں گا، مگر ابھی میری بات مان لو۔ شادی کا گھر ہے، مجھ سے کوئی سوال نہ کرو، میں کوئی جواب نہیں دے سکوں گا۔ وہ سخت پریشان تھا۔ ٹھیک ہے، پھر ولیمے کے بعد میرے بھائی اور والدین کو مطمئن کر کے مجھے لے آئیے گا۔ یہ کہہ کر وہ آنسو پوچھتی ہوئی چلی گئی۔ طارق اپنے ہونٹ چباتا رہ گیا۔ گھر کے ہر شخص کی نگاہوں میں سوال تھا، لیکن اس کے لب خاموش تھے۔ رات کو جب سب لوگ آرام کے گھر سے لیٹ بیٹھے گے تو طارق غصے میں ابھرا اوپر آ گیا۔ اس وقت ماہین نسبتاً ہلکے کپڑے پہنے اسماء کی سحری پر نیم دراز شاید طارق کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ بھاری کام کا گرین سوٹ جو اس نے شادی میں پہنا تھا صوفے پر پڑا تھا۔ وہ نہایت تیز سے دھم دھم کرتا اندر چلا گیا اور دروازہ بند کر دیا۔ ماہین گھبرا کر اٹھ بیٹھی۔ نیچے اترو،
वो दौड़ा और महीन जल्दी से उतर कर नीचे खड़ी हो गई। तारक ने से आगे बढ़कर एक जोरदार थप्पड़ इसके मुंह पर मारा। वो लहरा गई। फिर दूसरा थप्पड़ इससे ज्यादा जोर से पड़ा तो वो गिर पड़ी और सिसकियां लेने लगी। इसने महीन को एक झटके से उठाकर सोफे पर बैठा। वो थर थर काँप रही थी। बताओ, तुम यहाँ किसकी इजाज़त से आई थी? कौन तुम्हें लाया यहाँ? बोलो। इसने डरते डरते सर उठाया। कुछ कहने के लिए ज़ुबान खोली मगर आवाज़ हलक में फंस गई। वो कुछ ना बोल सकी। मुझे मालूम है तुम्हारे पर लग गए हैं, तुम उड़ने लगी हो, अपनी औकात भूल गई। मुझे तुमसे मोहब्बत नहीं हो गई थी, मैंने तुम्हारी मदद की थी और तुम्हारी माँ के रोने, खुशामद करने और इनकी तन्हाई बेबसी देखकर मैंने इम्काना कदम उठा लिया था और अपना इंसानी फ़र्ज़ अदा किया था। मगर तुमने मेरी रियायत और हमदर्दी से नाजायज़ फ़ायदा उठाया। मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगा। तुम्हारी वजह से मेरा घर बर्बाद हो रहा है। हाल में हमारी चच्ची की गौरवशानियों से सबको मालूम हो गया कि मैंने तुम्हारे साथ निकाह किया। तुम मेरी बीवी हो। लोगों की नज़रों से मुझे बता दिया कि मैं कितना बुरा इंसान हूँ। कितनी खूबसूरत, पढ़ी लिखी और ख़ानदानी बीवी के होते हुए मैंने इस गंदगी को अपने गले से लगा लिया। अस्मा की माँ इसे अपने साथ ले गई है। वो सख्त टूटा बिखरा हुआ इंसान लग रहा था। इस वक्त महीन ने इसके आगे हाथ जोड़ दिए। तारक बाबू, मुझे माफ़ कर दो। वो रोते हुए बोले, मुझे नहीं मालूम था कि मेरे आने से इतनी गड़बड़ हो जाएगी। ना मुझे ये मालूम था कि तुम्हारी चच्ची तुम्हारे खिलाफ है, वरना मैं ना आती। मैं इन्हें अपना हमदर्द समझकर जो कहती गई वो करती गई, इसलिए कि मैं तुम्हारे घर में अपनी जगह बनाना चाहती थी। तुम जो चाहिए मेरे साथ सलूक करो, मगर मुझसे नाराज़ मत हो। अब जो कहोगे वो करूँगी। तुम अपनी बीवी को मना कर ले आओ, मैं यहाँ से चली जाऊँगी। मैं समझती हूँ कि मखमल में कभी टाट का पेमंद नहीं लग सकता। वो बदस्तूर गुस्से में था। जाते जाते बोला, सुबह जल्दी तैयार हो जाना, आगे कोई बात नहीं सुनूंगा। महीन के सारे ख्वाब चकनाचूर हो गए थे। इसने भला ये बागो बहार माहौल, इतना अच्छा घर, ऐसे लोग और फैशनेबल हंसती मुस्कुराती हुई खूबसूरत लड़कियां कहाँ देखी थी? या अल्लाह, 2.5 दिन की ये बादशाहत देकर मुझसे ना छीन। वो सोचती और रोती सिसकती सो गई। सुबह फजर की नमाज पढ़कर तारक ने आकर इसे जगाया। उठो, मुंह हाथ धोकर चीज़ें समेटो और बुका ओढ़ कर नीचे आ जाओ। मुझे जल्दी वापस आना है। नाश्ता घर पर कर लेना। वो जिस तेज़ी से आया था इसी तेज़ी से सीढ़ियाँ उतर गया। महीन ने मुंह हाथ धो लिया था, बालों में ब्रश फेरा, सोफे से सूट उठाकर तह किया, शापर में डाला, बुड़का ओढ़ा और नीचे उतर आई। तारा की बड़ी बहन और बाप बैठे चाय पी रहे थे। अखबार खुला हुआ सामने रखा था। महीन ने दोनों को सलाम किया। इन्होंने जवाब दिया, जीती रहो, आओ चाय पी लो। नहीं अबू, बस निकल जाएंगे। तारक अंदर से निकला और बाहर चला गया। वो भी इसके पीछे ही निकल गई। इसने क्वार्टर में इसे पहुंचा दिया और कहा, घर में हर चीज़ मौजूद है, चाय नाश्ता खाना अपनी मर्जी का बना लो। और कुछ नोट इसे देकर चला गया। जब से इस्मा बच्ची को लेकर घर से गई थी, वो नन्ही उमेरा की जुदाई से सबसे ज़्यादा परेशान हो गया था। हर दम बुलबुल की तरह सारे घर में चहकती फिरती थी, अंदर बाहर सारे लोग, चाहे जिस उम्र के हों। इसके अंदर अंकल चाचू थे और सब इसके दोस्त थे, हाथों हाथ रहती थी। इसका दिल कहीं नहीं लगता था। घर में अब इसकी कमी महसूस कर रहे थे। नए दुल्हन के चौथी चालें शुरू हो चुके थे। तारक का दिल माहीन की तरफ से इकट्ठा हो गया था। ना वो यहाँ आती, ना ये नक्शा बनता। चच्ची और इनकी औलादें बड़ी की नाम बरबर हैं लोगों की, और खुसूसन अपने ताया और तायाजाद बहन भाइयों की छोटी छोटी कमज़ोरियों और गलतियों को उछालना इनकी फितरत थी। सो इन्होंने जो किया अपनी फितरत के मुताबिक किया। ताया और मंजली बहू अस्मा को लेने गए थे, मगर इनके वालिदैन और भाई का मुतालबा था, जब तक महीन को तलाक नहीं होगी हम अस्मा को नहीं भेजेंगे। सब ने इन्हें यकीन दिलाया कि ऐसा ही होगा, हम खुद भी यही चाहते हैं। अंजलि बहू ने अस्मा को समझाया, दुल्हन अपना घर बचाने के लिए और उसको बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं। इसका ये हल हरगिज़ नहीं कि तुम मोर्चा छोड़कर घर बैठ जाओ। तब अस्मा ने सरगोशी में कहा, भाभी, मैं इन नज़ाकतों को समझती हूँ। तारक से नाराज़गी के बावजूद मैं अपना घर छोड़ना नहीं चाहती थी, मगर अम्मा और बड़े भाई की जिद में बेबस हो गई। आप आती रहिएगा,
मैं बाजी से कहूँगी कि वो अम्मा और भैया को समझाएं। आखिर वो दोनों बे नीलो मरामन वापस आ गए, मगर तभी उमेरा को साथ लेते हुए वो दादा के गले का हार बन गई थी। तब बड़े भैया ने कहा, आप इसे ले जाएं, वरना रो रो कर जान खा लेगी। फिर इसे भेज दिया गया। तारक की नींदें उड़ गई थी, खाना पीना भी वाजिबी रह गया था। वो ऑफिस जाता मगर महीन से मिले बगैर वापस आ जाता। 15 दिन गुजर गए थे। एक दिन टहलता हुआ अपने क्वार्टर की तरफ निकल गया। इसी लम्हे इसने अपने क्वार्टर से अजनबी शख्स को निकलते देखा। वो एक नौजवान शख्स था। तारक के कदम ठठक गए। वो जब दूर चला गया तो इसने अपने कदम मोड़ लिए। इसका जहन एकदम घूम गया। इसने ऑफिस में आकर कमाल को फ़ोन किया। इससे बात हुई। कमाल, तुम्हें कुछ पता है? आज मैंने एक नौजवान लड़के को अपने क्वार्टर से निकलते देखा। तुम जानते हो? हाँ, मैंने भी इसे देखा था। जब महीन एक दिन क्वार्टर से बाहर नल पर पानी भरने आई तो मैंने इसे लड़के के मुतालिक पूछा तो इसने बताया वो कोई इसका अजीज़ है जो जेहलम से आया। बशीरा ने बेटी की खैरियत मालूम की थी और इसे बुलवाया था। इसका नाम अकबर है और शहर में ठहरा वो कई बार आ चुका है। तुमने तो अभी तक इसकी खबर नहीं ली। आते हो तो वहाँ क्यों नहीं जाते? अगर खुदा ना खास्ता कुछ उल्टा सीधा हो गया तो बात तुम्हारे ही ऊपर रहेगी, क्योंकि वो तुम्हारी बीवी है। या तो इसे तहफ़्फ़ुज़ दो या फिर 2 बोल लिख कर इसे जेहलम रवाना कर दो। तुम्हारी जिम्मेदारी ख़त्म हो जाएगी। तुम ठीक कहते हो कमाल। मैं यही सोच रहा हूँ कि इसे तलाकनामा थमा कर जेहलम रवाना कर दूँ। इसकी वजह से मेरी बीवी महके चली गई है। मेरे बाप भाई मुझसे सख्त नाराज़ हैं। कुछ तो मुझे करना है। इसने फ़ोन रख दिया और सोचने लगा। 1 हफ्ता और गुजर गया। इसने तलाकनामा तैयार करके वकील के दस्तखत करवा लिए और मेहर के 5,000 रख कर वो लिफाफा लेकर जब क्वार्टर पहुंचा, महीन रेशमी जोड़ा पहने 16 श्रृंगार किए हंस हंस कर अकबर से बातें कर रही थी। अकबर की नज़रों में बड़ी वारफ्तगी थी। इसका हाथ महीन के कंधे पर रखा हुआ था। तारक कमरे के दरवाजे को धक्का देकर अंदर चला गया। वो दोनों इसे देखकर घबरा कर पलंग से खड़े हो गए। तारक बाबू आ गए। महीन अपने आप को संभाल कर हंसी हुई आगे बढ़ी तो तारक की आंखों में खून उतर आया, मगर इसने जब्त करके अकबर की तरफ देखा। ये कौन है? मैं जी माहीन के छोटे चचा का बेटा हूँ अकबर। मुझे इसकी नानी ने भेजा है इसे लेने। वो जी आपो विश्राम बीमार है, बजाय माहीन के इसने जवाब दिया। तारक बाबू, मेरी माँ बीमार है, इसने मुझे बुलाया। मैं आपका इंतज़ार कर रही थी। इतनी देर में इसने खुद को बिल्कुल नॉर्मल कर लिया था। इसे खामोश देखकर फिर डरते डरते बोली, कुछ दिन के लिए चली जाऊँ क्या? इसने उम्मीद भरी नज़रों से इसको देखा। तारक ने कहा, कुछ दिन के लिए नहीं, हमेशा के लिए चली जाओ। तारक ने लिफाफा इसके हाथ में थमा दिया। इसमें तुम्हारे मेहर के 5,000 और तलाकनामा है। महीन एक दिन एकदम चुप होकर लिफाफा खोलने लगी। 5,000 के किराए नोट देखकर अकबर की आंखें चमक उठी। फिर इसने दूसरा कागज़ खोला, देखा और लिफाफा बंद करके तारक की तरफ बड़ी दुखी और शाकी नज़रों से देखती रही। तारक बाबू, ये तुमने अच्छा नहीं किया। फिर इसने आंखें डुबडुबाई। तुम्हारे लिए यही अच्छा था महीन। तुम हमारे साथ ज़्यादा दिन नहीं चल सकती। हमारे यहाँ अपनी औरत के साथ कोई अजनबी मर्द देखा जाता है तो इसे गोली मार दी जाती है, मगर हमने तुम्हारी साथ बड़ी रियायत की है, वरना तुम्हारे साथ इस शख्स की लाश खून में डूबी हुई यहाँ नजर आती। इस घर से सब कुछ ले जाओ जो जी चाहे, मगर शाम तक क्वार्टर खाली हो जाना चाहिए। इसकी चाबी चौकीदार की बीवी को दे जाना। वो तेजी से मुड़ा और खुले दरवाजे से बाहर निकल गया। अब खड़ी क्या देख रही है? चल सामान भर, सिवाय अलमारी और पलंग के सब कुछ ले चल। अकबर ने पलंग की चादर खींची तो महीन ने इसका हाथ पकड़ लिया। बिस्तर रहने दो बाबू, यहाँ आकर आराम करता है। महीन ने चादर फिर बिछाई और तकिए रख दिए। ओहो, बड़ा ख्याल है बाबू का। और मैं जो इतनी दूर से आया हूँ तेरे लिए, मेरा कुछ ख्याल नहीं। मुझे छोड़कर भाग खड़ी हुई और शहरी बाबू से शादी कर ली। बेवफा ना हो कोई तेरा जैसा। वो हंस हंस कर इसे चढ़ा रहा था, मगर इसने एक चुप साथ रखी थी। इसे कुछ अच्छा नहीं लग रहा था। अकबर ने एक कहका लगाया, मगर बाबू था समझा। इसने हमारे लिए रास्ता साफ कर दिया। वो अपनी रोह में कहता जा रहा था और सामान बांधता जा रहा था, मगर वो ख्यालों में दूर तक चली गई, जहाँ माजी करीब की पथरीली कांटों भरी गुजरी गाहें ऊंची नीची पगडंडियाँ थीं। हाय मेरा नसीब! अब फिर वही शबो रोज़ लकड़ियाँ चुनकर जंगल से लाना, गाय भैंसों की गंगी समेटना, उपले थापना, नहर से पानी लाना, कच्चे पक्के झोंपड़ियों में रहकर एक चीज़ को तरसना। वो बेखबरी में कितनी बड़ी नेमत थी।
دنیا کے حسن اور زندگی کی قدر و قیمت سے نہ آشنا، کم میں شکوہ، نہ زیادہ کی حوث، نہ وہ یہاں آتی نہ طارق بابو سے ملتا۔ پھر اس کی نگاہوں میں حالات کی فلم چلتی رہی اور شادی کے ہنگاموں کے بعد تو جیسے زندگی کے سارے ہنگامے ہی سرد پڑ گئے تھے۔ اسے دیس نکالا مل گیا۔ کاش آگاہی کا یہ مرحلہ آنے سے پہلے ہی اس کی سانسیں تھم جاتی، دل بند ہو جاتا، مہین سوچتی جاتی، چیزیں سمیٹتی جاتی اور آنسو پوچھتی جاتی، کیوں رو رہی ہے؟ اکبر کو غصہ آ گیا۔ شکر کر کے آزادی کی کوئی قیمت ادا نہ کرنی پڑی، آسانی سے مل گئی، ورنہ میں تو بے موت مارا جاتا۔ پھر وہ اس کے پاس آیا اور محبت سے کندے لفظوں میں کہا، بابو جیسا گھر مکان تو میں تجھے نہیں دے سکتا، مگر دل کا پورا جہاں تیرے نام کر دوں گا، وہاں کی ملکہ ہوگی، چل اب اٹھ شاباش۔ اس نے اس کا ہاتھ پیار سے تھاما تو وہ کھڑی ہو گئی۔ طارق کا بڑا سا بیگ اس نے پلنگ کے نیچے سے کھینچا، اس میں مہین کی شادی کے سارے کپڑے، چچی کا دیا ہوا بھاری کام کا گرین سوٹ، جویلری باکس، سینڈل، چپل، بیوٹی باکس رکھ کر اس کی زپ بند کر دی۔ باقی برتن وغیرہ سودا لانے والے تھیلے میں رکھ لیے، حتیٰ کہ چائے، چینی، چاول، مسالہ اور گھی کے ڈبے، آٹا وغیرہ بھی تھیلے میں ٹھونس لیے۔ اس کے بعد اکبر نے الماری کھول کر اس کا جائزہ لیا۔ اس میں طارق کے 2-3 سوٹ ٹنگے نظر آئے۔ وہ ان کی طرف لپکا تو مہین نے آگے بڑھ کر شرٹ سے الماری بند کر دی اور غصے میں بولے، شرم نہیں آتی تجھے دوسروں کے مال پر نیت خراب کرتے ہوئے؟ ارے چلی، یہ سوٹ میرے کام آ جاتے، میں بھی کچھ دیر کے لیے کوٹ پینٹ پہن کر بابو بن جاتا۔ وہ مسکرایا، ہاں تو بن جاتا بابو۔ مہین نے ٹیڑھی نظر سے اس کو دیکھا، یہ تیرے کس کام آئیں گے؟ تو اتنا چھوٹا اور وہ اتنا لمبا اونچا، تو اس کے سامنے بچہ لگتا ہے۔ جا اب جا کر کوئی رکشہ ٹیکسی لے کر آ۔ وہ تھک کر پلنگ پر بیٹھ گئی۔ اچھا جا رہا ہوں، ناراض کیوں ہوتی ہے؟ وہ ہنستا ہوا باہر نکل گیا اور اسے پھر طارق یاد آ گیا۔ دل نے کہا طارق ایک بے رحم انسان تھا، نہیں وہ بہت اچھا تھا، میں ہی اس کے قابل نہ تھی۔ یہی کچھ سوچتے ہوئے وہ لوگ 2 گھنٹے قبل ہی اسٹیشن پر پہنچ گئے تھے۔ اس نے برقع اوڑھا ہوا تھا۔ انہوں نے کچھ کھایا پیا، پھر مہین نے کچھ نوٹ دے کر جہلم کے 2 ٹکٹ لے لیے۔ باقی پیسے مجھے لا کر دینا۔ اس نے پرس بند کر کے رکھ لیا۔ اچھا بیگم صاحبہ، جو حکم، خادم حاضر ہے۔ وہ ہنستا ہوا چلا گیا۔ طارق نے طلاق نامے کی فوٹو کاپی اسما کے بھائی کو بھجوا دی تھی اور کہا کہ اگر تصدیق کرنا چاہو تو کچہری جا کر منور علی ایڈوکیٹ سے معلوم کر لو۔ 1 ہفتے کے بعد تایا جان بہو کو جا کر گھر لے آئے۔ میں نے تم سے کہا تھا نا کہ یہ محض ایک حادثہ تھا۔ باہر نکلنے والے مردوں کو اتنے حادثوں اور مصیبتوں سے گزرنا پڑتا ہے۔ حادثے ٹریفک کے بھی ہو سکتے ہیں، جہاز بھی کریش ہو سکتا ہے اور ٹرینیں بھی پٹری سے اتر جاتی ہیں، اور حادثے وہ بھی ہوتے ہیں جہاں انسان کی عقل گنگ ہو جاتی ہے، سوچیں بدل جاتی ہیں اور سمتیں کھو جاتی ہیں۔ مگر وقتی اور لمحاتی طور پر میں بھی کچھ اسی قسم کے حادثے سے دوچار ہو گیا تھا اسما، جبکہ ہر بات میں نے تم سے واضح کر دی تھی، مگر تم نے یقین نہیں کیا، اعتبار کی ہر دلیل مسترد کر دی۔ اگر تمہیں مجھ سے محبت ہوتی تو تم شادی کے بھرے ہوئے گھر سے اس طرح اٹھ کر اپنی ماں کے ساتھ نہ چلی جاتی۔ تمہیں زندگی میرے ساتھ گزارنی تھی یا اپنے بھائی یا ماں کے ساتھ؟ یہ نہیں سوچا تم نے کہ باوفا عورت اپنے گھر اور شوہر کی خاطر دنیا کو ٹھوکر لگا دیتی ہے؟ تم کیسی بیوی تھی کہ ہر قدم پر مجھے شکست دیتی چلی گئی؟ تمہارے گھر کے ہر فرد نے مجھے عدالتیں کھول دی، مجھے اشتہاری مجرم بنا ڈالا، میں سب سے اپنا منہ چھپاتا پھرتا رہا۔ طلاق تو مجھے اسے دینی ہی تھی، میں نے سوچ لیا تھا کہ جب تک تم خود نہیں آؤ گی میں تمہیں لینے نہیں جاؤں گا۔ اسما، اگر کبھی مجھ سے اس سے بڑی کوئی غلطی سرزد ہو گئی تو تم میرے ساتھ کیا دو گے؟ اوروں کے ساتھ تم بھی مجھے پتھر مارو گے۔ اس رات طارق بے حد بکھرا ہوا تھا، اسے اسما کی طرف سے شوق پہنچا تھا۔ اسما نے طارق کے دونوں ہاتھ تھام کر انہیں اپنی آنکھوں سے لگا لیا۔ آپ میرے مالک، میرے سرتاج ہیں، خدا گواہ ہے کہ میں بھی بہت مجبور تھی۔ اس واقعے نے امی ابی کا پارا ہائی کر دیا تھا، ان کے دل کی حرکت گردگو ہو گئی تھی۔ گھر جاتے ہی بڑے بھیا ڈاکٹر لے آئے، اس نے دوا دی، انجیکشن لگایا، تب جا کر وہ سوئی تھیں، ورنہ رستے پر وہ روتی آئی تھیں۔ ایسی حالت میں آ کر میں ان کا انکار کر دیتی تو یقیناً انہیں ہارٹ اٹیک ہو جاتا۔ مجھے آپ پر یقین تھا، میں آپ کی حیثیت سمجھتی تھی، مگر وہ موقع ایسا نہیں تھا۔ اب آپ کی جو جی چاہے سزا دے دیجیے، میں سر جھکا دوں گی، میری وفا پر شک نہ کیجیے۔ اسما اس کے ہاتھوں پر اپنی پیشانی جھکا کر رو پڑی۔
बस इस जगह आकर वो हार जाता था। किसी के आंसू, खसूसन औरत के आंसू, वो बर्दाश्त ही ना कर सकता था। दिल इतना नरम, मरवत में इतना पागल था कि महीन के आंसू और इसकी माँ का रोना तड़पना इससे ना देखा गया। और जज्बात में आकर वो कुछ कर बैठा जो किसी तरह दुरुस्त नहीं था। इसने अस्मा को तो किसी न किसी तरह मना लिया था, मगर वो अपने ज़मीर से आज भी शर्मिंदा था कि इसने अपने इख्तियार और ताकत का गलत इस्तेमाल किया था। अल्लाह इसे माफ़ फरमाए। ख़त्म शुद। तो बताएं जी, आप लोगों को कैसा लगा ये नॉवल। छोटा सा नॉवलेट था। अगर आप लोगों को ये नॉवल अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा और अपनी राय का इजहार कमेंट में कीजिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।